नबी का लबे पर जो जिक्र है बे نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر تربا میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا جو ہجر کلام کا مقطع ایک طرف، سو کلام کے اشعار ایک طرف، اور یہ مقطع ایک طرف۔ فرماتے ہیں شاعر کہ نبی تو سائے میں سبھی ہے اعلیٰ، ہے رتبے سب کے عظیم و بالا۔
سبحان اللہ سبحان اللہ محبت سے کہے سبحان اللہ.